ماشاءاللہ جزاک اللہ دین طلب سے ملتا ہے بھائی ماشاءاللہ مکھاں پو اکڑو بڑو مول کیا چھے وہ چار طلاق تکی رکھا گیا انہا جو نالو دوا حضرت مولانا بھتو لبھن قطر سائن نظر بندہ حیدری صاحب اکھے ہیڈا چاہا رکھا تھے ہیڈا وری مٹھو بھی آئے پتھانا خیرہ تک اندر قیامت ہی کریو ماشاءاللہ تمام مرد خیرہ حضرت نور سائن پہ عیسیٰ نے سوا بجے رہا اللہ جل سے جو سوا وائزہ جو سوا خیرات جو سوا مرحوم جو روح کی عطا کرے ربون جو قبر کے جنت جو باپ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا وَقَالَ تَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ مَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا صدق اللہ العلی العظیم وقال علیہ الصلوۃ والسلام أَنَا ثَمَرَةُ دَعْوَةِ أَبِي إِبْرَاهِيمَ وَبِشَارَةُ عِيسَى ورؤيا أمي وقال عليه الصلاة والسلام أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر وأنا أكرم الأولين ولا آخرين ولا فخر وبيدي لباء الحمد ولا فخر وقال عليه الصلاة والسلام لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه والده وبلده والناس أجمعين قال الله تعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سب ساتھی بآواز بلند مدنی سرکار کے درود شریف پر اللهم صل علی اسم محمد جسم محمد روح محمد بلد محمد آج کے رسول اڈا جو محمد اجا دیوانا زورا سا ہوا سرمتن امتن مدتن جدتن جدتن مکتن مدینہ جو خدا جا سبحان اللہ جلو ہنہ سال مدینہ ویدو گھرو گھرو تو مو سنگا دو آنا دو کرے ٹکے جو پان پر ہی دو پتھانے جو اندہ توکھے بھو بچی اللہ خاصی پیسے بارا مدینہ نمی داتا ہوا پیسے بارا دبائیہ شارجہ لندن امریکہ مدینہ ہوئے ویناجے جی قسمت بھلی ہوئے چھا بارا صبح اللہ تے دیکھ ساتھ دادیا مدوری مارے نگران حکومت ہر شئی تے دیکھ سایا پر صبح اللہ تے دیکھ سکا دے اج ماں درود شروع کیا رب راضی تھو نا محمد اجے درود اجے سب کے سبنین کے معاف درود اجے بارے میں بگاری ہوں عرض کیا مدینہ والے سائیں کا پوچھو تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت میں سپا بھیجو رو تاکہ گے رو دو سپا بھیجو وہاں فرمائے اکثر ہم علیہ سلام جے کو درود گھروں پڑے قیامت میں محمد کے سپا بھیجو سبحان اللہ ایڑی چوڑے کتر وجہ بوتھ اللہی وجہ ناڈیا ایکڑے بزرگ مکھی دے مکھے گا بچھو تو تجھے مکھی مٹھی چھو تو مختلف گلن یا رسو چھو سینیا کجو پھکو کجو کورو کجو مٹھو ابا جام بے جو رسو مٹھو کیا لائے ہو چھو کہوڑوا جام بھوٹی چوسن تو ماکھی مٹھی تجھے پیٹھا میں کیری فیکٹری ماکھی اجا مکھی جو جواب پچھا جب اجا پیٹھا میں فیکٹری کونے ما سب گنین گلن جا رہا اس چوسے پچھا یہ محمد تے درود پڑا ناجہ ہاں نبی سے فرمائے ملائک گشت کرنا ہے کہہ رہے ہیں گشت فوج بھی کر لیا گشت پولیس بھی کر لیا گشت رینجرز بھی کر لیا گشت تبلیغ والا بھی کر لیا گشت ملائک بھی کر لیا
فوج چھو گشت گنیا ملک جا قدار گولی دیا ریجا چھو گشت گنیا لوہری گولی دیا پولیس چھو گشت گنیا لوفر گولی دیا تبلیغ والا چھو گشت گنا غافل ان کی مسجد میں اٹھی چاہے پیارے بسکوٹ کارا دعوت کیڑی دینا بھائی مسجد میں چلے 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 چھوکرا ماچ کرے وے ہو ایک بار بیو پٹھانن جا خدا بنا چرتا سے مکھے پشتو بھی ایندی تھا مدا ہے پشتو میں گاریوں جو میں سمجھا ہوں کلکتہ وڑے وان نظر محمد حیدر سچ سچ سبحان اللہ تبلیغ وارا گشت کرے منتھو کرے چاہوں پیارے چاچو نا بھائی مسجد میں جلے دین کی بات ہو رہی تا ہماری اڑا او شار چاہے بونن جی پیو پاپا بونن جا کھاؤ داندلی بونن سکھنا تم چلو ہم آتے ہیں ہر رام جو اٹھڑی ہماری مسجد میں لائے آنے تا اچھے وہ تو رائے ہن کا جو اجتماع ہلو اللہ جی نہیں ہے جب رہے میں پنڈال میں رائی ونڈ لکھے مانو رہی اتحیات پکو کنا انہا تینا پکی کنا رب چلو فرشتہ دین جے سج کے آج سب نین کے معاف کر نتا جو صبح یا رسول اللہ ملائک چوک اشتو کنا فرمے جے کو درود پڑھنو میں ملائک درود کھڑی محمد جی روزے دے پہنچنا پٹھانن جے جلسے دے اچن مارو مکم میں ایڑا تو جے کہ رب پان بھی کھنوا گھڑا یا گجارت تو جا ملن کے بھسائیں دا کیوں تو با کیڑا مکم میں جے کہ رب پان کھنوا اللہ انہیں مال کو نہیں پڑھن دو اللہ حج کو نہیں کھن دو مکم رب کھن دو آئے کو ہانے تو بدایا جو باہر سے میں بدائیں دو کھیڑو کہہ پڑو ان اللہ و ملائکتہو یسلون علی النبی چھو مت آج کو سرو رب تجھے مائی مجھا ملائکہ مجھے حبیبت رحمت و درود مکلے ہوتا کلمے وارو تا بھی محمد تی درود پڑا پڑا آنے درود موتو پڑا ہوں سبحان اللہ تاہاں چاہو نہ چاہی دیکھا رہے تو کوئی پڑا ہوں رسول ماتا کا درود پڑا ہوں بنا مطا کا پوڑ ہے جو کچھ ہو جی ماتا کا ٹیسٹ بنا وطی آئی بیاری ٹیسٹ سیدہ بھائی ٹولہ فکر قرآنے کے مجھے درود بدا انہوں نے کلمہ طیب بدا مجھے چاچا یہ درود آجے جے کو اتھائی ای ہوئی تھے یہ شب بسا تبلیغ ان کے اتھائیات پکو کرائے تھے پوڑا نکے نہ تا پوڑے کے اتھائیات پکو کرانی ہے تو وجہ سائمیہ میں ڈیڈی رہو تو آئے کو پٹھان مکھے بکلو جیریوں ڈیڈی رہو تو رہے دیکھا رہے ہکڑی رکھا تو بیٹ رپو ڈیلی بیٹ اللہ یہ پورے کے جام صاحب کے دکان کھولے دو 500 چھائی رکھے دو چھائی جو نالو بھی آج ریچ بھی آج اتیات نتو اچے بیل چو ہو جے تو کہ رت تمہیں گاڑو اچھاں کے دین جو لاچار کونے دا اللہم صلی اللہ آج لاؤڈ بھی پچھانا نیرے رو گھرائیو آج پچھانا ماں جنہ بھی ٹپڑا گھانی بھائی جو بڑے واہ حیدری لاؤڈ بھی حیدری تا مولوی بھی حیدری تا جماعت بھی حیدری مولا آنی ازا مولی تا بھائی تا بھائی تا بھائی تا جو آتا ہے تا وہ کچھ ہوا اساں کا نفلت نہ کر بھلیا ہو دو بھی آئے تر علی علی سبحان اللہ جو تو درود پڑھا نہ انہ ساں کا دو نہ دو راجا اللہم صلی اللہ امام ایماناتنا تلاواتنا کراماتنا معجزاتنا ریاضاتنا محمد مجھے بھائی شروع آتا ہے دو عربی ہمیں آ
جدو قرآن جی بولی عربیا مکہ مدینے جی بولی عربیا صحابہ جی بولی عربیا مجھے مولا علی جی بولی عربیا مولا علی جی بولی عربیا مولا علی اسائے درجا خوددار آیو کنا آل نبی اسا کیا کیا سبحان اللہ جنت جی بولی عربیا اتھو جنت جو موڑی جا سدائیں دا جام صاحب تے دی کا کھیں ہانی ما سوکر تے گر کے ویو جنت کھبے تو کوئی ابا اوچھی مٹھ جنا کھبے انہ جے زال جو نالو کو جنت رن ہز نباگی ہنی سینڈلن سان گنجو کیس مجھے با تواری جنت دکھیا دعا کیو جے نظر خان پٹھان جے جلسے میں گدو چاہوں یہ جنت میں بھی گدو ہو جاؤں نتا جو جنت جی بولی عربی سمجھو دا جاؤں اردو شروع گیا اپنی گاڑی ریو نکالو چھوڑے جی پی بچے سائنٹ کے لئے بکولے ہیڑو کوڑا قبر میں عربی حالا دوا اتے ملائکہ تو رہی پوچھاندا تم کہاں سے آئے کہاں جا سکتا ہوں عربی عربی بیٹائی چاہتے جائے سبحان اللہ جو تا لطیف پڑھا ولی انجا عاشق بھائیو تھبر ہو جائے